شیر بن جزلم کی گونجی صدا اب مدینہ محمد کا ویران ہے جب شیر بن چاہتا ہے تو جو بتا رہا جب یہ قافلہ مدینے پہنچتا ہے بشیر نے جزلم مدینے بھی ندا دے رہا کیا کہہ کے محمد کا ویران Good.
گیا کٹ گیا رن میں سر ہائے اٹھارا اب مدینہ محمد کا پیران ہے ایک قطرہ دیا پینا مہمان کو بشیر کیا کہنا سنیں گے پیران ہے مہمان کو ایک قطرہ دیا پینا مہمان کو ایک قطرہ دیا صدا مدینے والوں اب مدینہ محمد کا ویران ہے بسلم کی پوری صدا اب مدینہ بھی بشیر کیا کہنا ہے ویران ہے یہ جو بشیر
مدينه وعدو
عباس کیسے مارے گئے محمد کا میان ہے مدينة وادو